اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلى الله عليه يا سيدي يا رسول الله برادران السلام انجمن السلام کیلال کمیٹی کی جانب سے اعلان کیا جاتا ہے بھائی قاضی ظہیر الدین صدر ہلال کمیٹی انجمن اسلام ہبلی عیدگاہ امام ٹریفک ایج لینڈ ہبلی میں اپنی جانب سے تمام برادران اسلام کو عید الفطر کی مبارکبادی دیتا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو عید الفطر کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے اور کہیں بھی چاند نظر نہیں آیا ہے اس لیے انجمن اسلام ہلال کمیٹی کی جانب سے اعلان کیا جاتا ہے کہ بروز پیر عید الفطر کی نماز ادا کی جائے گی آپ حضرات